السلام عليك يا أيها النبي، السلام عليك يا أبو بكر رضي الله عنه، السلام عليك يا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، السلام عليك يا أيها النبي رحمة الله وبركاته، السلام عليك يا أبو بكر رضي الله عنه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميرا نام هي عبد اللطيف چوہان، مكة المكرمة سے. آج ہم موجود ہیں مدینہ منورہ کے اندر، مسجد نبوی کے اندر. صبح ہم 10 بجے نکلے تھے مکۃ المکرمہ سے، اور عصر کی نماز جو ہم نے حرم شریف کے اندر پڑھی ہے مسجد نبوی کے اندر. ابھی روزے کی حاضری کے لیے چلتے ہیں، حضور کی خدمت میں سلام پیش کرتے ہیں. آپ بھی ہمارے ساتھ چلیں، اور میں چھوٹی سی یہ ویڈیو بنا رہا ہوں تو کچھ ہی دیر کے اندر اپلوڈ بھی کر دوں گا. تو میں نے سوچا کہ جو ہے مدینہ پہنچے ہیں، سلام پیش کرتے ہیں، اور آپ کا بھی سلام پیش کریں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں. تو ویڈیو کو مکمل آخر تک دیکھیے گا انشاءاللہ. یہ خوبصورت منظر دیکھیں جناب، مسجد نبوی کا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ مسجد نبوی کے نظارے دیکھیں آپ. مسجد نبوی کی جو روحانیت ہے، یہاں پر جو کیفیت ہے، یقین کریں میں اپنے لفظوں کے اندر بیان نہیں کر سکتا. جو لوگ یہاں پر آتے ہیں وہی اس کو محسوس کر سکتے ہیں، یہاں کی روحانیت کو، یہاں کی لذت کو. سبحان اللہ، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ. ابھی ہم چل رہے ہیں روضے کی طرف. یا رب، یقین کریں سکون ہی سکون ہے، سکون ہی سکون ہے، راحت ہی راحت ہے مسجد نبوی کے اندر. اس طرف شیخ ایک درس کر رہے ہیں عربی میں. یہ عربی شیخ درس کر رہے ہیں ماشاء اللہ، اور خوش نصیب لوگ ہیں جو اس مجالس کے اندر بیٹھتے ہیں اور یہاں پر درس و تدریس سنتے ہیں. بالکل روزے کے سامنے، اس طرف سامنے جو ہے گنبد خضرا ہے، اور یہاں پر ماشاء اللہ قرآن مجید کا جو ہے حلقہ ہے، قرآن مجید کی جو تعلیم دی جا رہی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یقین کریں مسجد نبوی کی جو روحانیت ہے نا، اللہ اکبر، اس کی کوئی مثال کہیں پر بھی نہیں ملتی. اچھا جی، مسجد نبوی کے اندر جو ہے اسی طرح سے جو ہے قرآن مجید کے حلقے لگتے ہیں. یہاں پر قاری صاحب ہوتے ہیں اور لوگوں کو جو ہے قرآن کی تعلیم دیتے ہیں. یہ دیکھ رہے ہیں یہاں پر بھی جو قاری صاحب ہیں، جو زائرین اور معتمرین یہاں پر آتے ہیں ان کو جو ہے قرآن مجید کی تعلیم دیتے ہیں. دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ. سرکار دو عالم، سرکار دو عالم، یعنی کہ نبی آخری سردار دو عالم. سرکار دو عالم، سرکار دو عالم، یعنی کہ نبی آخری سردار دو. خوبصورت منظر دیکھیں گنبد خضرا کا ماشاء اللہ. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. چلتے ہیں آگے. بسم اللہ، اللهم افتح لي ابواب رحمتك، اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. السلام عليك يا أيها النبي، السلام عليك يا أبو بكر رضي الله عنه، السلام عليك يا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، السلام عليك يا أيها النبي رحمة الله وبركاته، السلام عليك يا أبو بكر رضي الله عنه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. ہم نے زیارت مکمل کر لی اور سلام بھی پیش کیا ہے، اور آپ تمام لوگوں کی طرف سے بھی جو ہے سلام پیش کیا ہے اور دعا بھی کی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کو روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب فرمائے. آمین یا رب. ہم نے زیارت مکمل کر لی، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھی پیش کیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کو روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب فرمائے، مسجد نبوی کی زیارت نصیب فرمائے، مدینہ کی زیارت نصیب فرمائے. آمین یا رب. میں کچھ دن یہاں پر مدینہ منورہ کے اندر ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ڈیلی جو ہے مدینہ منورہ کی اپڈیٹ دیتا رہوں گا. ڈیلی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا.